بسم الله الرحمن الرحيم. مصیبت میں تسلی دینے کی فضیلت. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی مسلمان اپنے مسلمان بھائی کو مصیبت میں تسلی دے، اللہ تعالی قیامت کے دن اسے عزت کا جوڑا پہنائے گا. حدیث کی کتاب کا نام سنن ابن ماجہ، حدیث نمبر 1601. جزاک اللہ.